अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी, बड़ी बड़ी खबरें आ गई हैं हमारे पास। आज आपको पता है कि यकम है। और ओहो हो, यकम से याद आया सर जी, सबसे ज़्यादा तो पेट्रोल की हुई है। बड़ा अफसोस हुआ है, यकीन करो। मैं पहले इसके ऊपर बड़ी वीडियो बना चुका हूँ कि अशराफिया, ब्यूरोक्रेट्स, एमएनए, एमपीए, जज, जर्नैल, उनकी तनख्वाहें आपने कितनी बढ़ाई हैं। सिर्फ एक हमने मुतालबा किया था कि सरकारी पेट्रोल मुफ्त देना बंद कर दें। लाखों की तादाद में देते हैं आप, वो बंद कर दें। सरकारी बिजली बंद कर दें। उनको भाई किस 20-20 लाख रुपया तनख्वाह और साथ बिजली और गैस पानी फ्री, ये कहाँ का इंसाफ है। जिसको इंसाफ की ज़रूरत है ना, जिसको जिसको मुफ्त चीज़ों की ज़रूरत है, उसको तो आप देते नहीं हैं और इनको आप देते हैं। ये हमारा मुतालबा है कि आप इनको बिजली, गैस, पानी, पेट्रोल ये मुफ्त जो देते हैं सरकारी मुलाजमीन को, जिनकी 20-20 लाख रुपए तनख्वाहें हैं, वापस लें। कोई ऐसा इनकलाबी कदम उठाएं, लकीर के फ़कीर ना बने रहें शहबाज भाई। लकीर के फ़कीर ना बने रहें कि जो पहले चल रहा है वही चलते जाएं। जी नहीं, ये नामंजूर है हमें। मुझे बड़ा ही गुस्सा आया हुआ है और इस वक्त अभी मैंने नाश्ता भी नहीं किया और मैं शायद कुछ ज़्यादा ही वो कर लूँ। लेकिन आपने गरीबों के लिए ना कुछ नहीं किया, बिल्कुल कुछ नहीं किया आपने। गरीब का क्या है? बिजली, पेट्रोल, पानी, गैस। गैस आपने कल 50% बढ़ाई है। कल आपने 10 रुपये 36 पैसे लीटर और 8 रुपये कितने पैसे जनाब पेट्रोल बढ़ा दिए। और पूरी दुनिया में पेट्रोल सस्ता हुआ है। आप 15 दिन का भी कुशन नहीं ले सकते। 15 दिन की भी आपको गुंजाइश नहीं है कि नहीं जी, पीछे जो महंगा हुआ था तो हमने महंगा सस्ता नहीं किया। पहले एक दफ़ा सस्ता हुआ दुनिया में, आपने कहा जी इसकी बलूचिस्तान पे तरक्की लगाएंगे। ये क्या है? गरीबों के अवाम से आप करेंगे और ख़ुद अपने खर्चे आपने कम किए। मुझे सुबह के इतने मैसेज और टेलीफोन आए हैं कि वकील साहब आप हमारी आवाज़ ऊपर उठाते नहीं हैं। मैंने कहा मैं बिल्कुल उठाता हूँ और अच्छे तरीके से उठाता हूँ। मैंने तो कहा था कि कोई भी पाकिस्तान में इदारा है ना, उसकी 22वें ग्रेड से ऊपर तनख्वाह नहीं होनी चाहिए। 60 लाख रुपया आप बाबर आजम क्रिकेटर को हारने का देते हैं महीने का, 60 लाख। और ये जो नेपरा ओगरा है ना, उनकी करोड़ों में तनख्वाहें हैं, करोड़ों में। ऐसे आंखें बाहर आ जाती हैं सुन के उनका जनाब कि ये क्या इतनी तनख्वाहें गरीब मुल्क में। नेपरा, ओगरा, इनका देखें तो सही आप। फिर इन्होंने सेनेट का जी नोटिस लिया था, ड्रामे के लिए नोटिस लिया था कि जनाब स्पीकर कौमी असम्बली की जो 2 लाख से बढ़ा के 21 लाख कर दी थी, उसका आपने वो नोटिस लिया है। और उसके बाद जनाब अली सेनेट चेयरमैन का, तो उस नोटिस का क्या हुआ है? अवाम की आंखों में धूल झोंकते हो तुम। और इसलिए लोग कहते हैं कि जी अब तक इमरान खान जिंदा है ना, मरा हुआ इमरान खान, वो इनकी वजह से जिंदा है, इनकी महंगाई की वजह से। कोई ना कोई अवाम को जब तक रिलीफ नहीं मिलेगा। आपने खवास को दे दी है, आपने जजों को दे दी है, जर्नैलों को दे दी है, नेपरा के मुलाजमीन को दे दी है, ओगरा को दे दी है, आपने कौमी असम्बली को दे दी है, सूबाई असम्बली को दे दी है, सेनेटर को दे दी है। आपने ये सब खास बंदों को तोहफे दिए हैं। इधर IMF नहीं आती और जब बिजली की बात होती है तो IMF नहीं काम करने देती। पेट्रोल IMF, गरीब का काम नहीं होने दिया आपने। इसलिए वो कहते हैं कि ये जब भी कोई थोड़ा सा इमरान खान को मौका मिला तो इनकी पॉलिसियों की वजह से, इमरान अपनी पॉलिसियों की वजह से नहीं, इनकी महंगाई वाली पॉलिसियों की वजह से। कितनी तनख्वाह बढ़ाई है जी? बड़े फख्र से उन्होंने कहा जी पंजाब में जी 37,000 से आम मजदूर की तनख्वाह बढ़ा के 40 कर दी है। माशाल्लाह, 3,000 का फर्क हुआ है पूरे साल में। 3,000 का तो सिर्फ घी में आपने फर्क डाल दिया है। क्या करते हैं आप? यकीन करें, अभी मैं पेट्रोल महंगा हुआ है ना, तो वो जियो TV वाले वो दिखा रहे थे लोगों के इंटरव्यू। उन्होंने कहा जी लोग अब तो हमें कोई सदका खैरात भी देने को तैयार नहीं है। वो अच्छे खासे सफ़ेद पोश बंदे पैसे मांग रहे हैं। बिल्कुल, वो तो हमें पता है ना। हम आवाम को डील करते हैं कि जनाब ये महंगाई के हवाले से,
اور ہم سے پیسے مانگ رہے ہوتے ہیں. ہم نے کسی کی اپیل نہیں کی کہ جی اپیل ہم کریں گے تو وہ کہیں گے جی یہ چندہ کہاں دینے. لیکن روز ایسی درخواستیں آتی ہیں کہ جناب ہماری بچیاں بیٹھی ہیں, ہمارے گزارا نہیں ہوتا, آپ فلانی جگہ سے تصدیق کر لیں یہ وہ. ہم نے کہا سر جی ہم یہ کیسے کر سکتے ہیں, یہ حکومت کے کام ہے. لیکن حکومت نے سر جی میں آپ کو صحیح بتاؤں بجٹ میں بھی کوئی ریلیف عوام کو نہیں دیا, اور ادھر 7 روپے آپ نے پچھلے 15 دنوں میں پیٹرول بڑھایا ہے اور 8 روپے آج بڑھا دی ہے. کدھر سے لائیں عوام پیسے؟ اور وہ بیچارے رو رہے تھے کہ جی ہم کراچی سے آئے ہیں فلانی جگہ سے تو 2000 ٹکٹ لے کے آئے ہیں, اب وہ 25,000 واپسی پہ مانگ رہے ہیں. 2500 سوری 2000 کا لیے اب 2500 مانگ رہے ہیں. کرائے بڑھائے ہیں آپ نے, پیٹرول بڑھایا ہے, کرائے بڑھ گئے, سبزی بڑھ گئی, ہر چیز بڑھ گئی. خدا کے لیے حقیقی خوشی عوام کو دیں. افسوس ہوا ہے مجھے بڑا. آگے آئیں جی, اگلی ساجی خبر. یہ تو ہو گئی نا پیٹرول والی. اگلی خبر, نئے چیف جسٹس بن گئے جی, مبارک ہو جی. نیا سرفراز ڈوگر پشاور اسلام آباد ہائی کورٹ کے بن گئے. پشاور ہائی کورٹ کے جناب عتیق شاہ, بلوچستان کے روزی خان, اور سندھ کے جنید غفار جو ہے وہ چیف جسٹس بن گئے, اور یہ مستقل چیف جسٹس بن گئے. اس کے لیے بھی بڑا یہ زور لگا رہے تھے پی ٹی آئی والے کے سرفراز ڈوگر نہ بنے کیونکہ ہمیں ریلیف نہیں دیتا, تو وہ بن گئے. ٹھیک ہے, ہوں انہاں دیاں انشاءاللہ جڑا نا کوئی ان کو ناجائز فائدہ نہیں ہوگا. جو عطاب بندیال اور ثاقب ناصور دے گئے ہیں نا آپ کو, وہ آپ بدلے اتار رہے ہیں. آپ اکثر کہتے ہیں نا کہ جی یہ 8 فروری 24 نو بڑا دھاندلی ہوئی سی یہ وہ, اور بھائی اس کا بدلہ آپ نے اتارا ہے. جو 18 میں آپ نے الیکشن دھاندلی کے ذریعے آپ آئے ہیں, آپ اصلی آئے ہیں. اپنے ایمان سے بتائیں عمران خان, آپ اصلی آئے ہیں. وہ صرف اس وجہ سے آپ آئے ہیں کہ نواز شریف کی دشمنی میں وہ آپ کو لے کے آئے ہیں, اور جس کی وجہ سے پاکستان تباہ ہوا ہے. لو جی اگلی خبر جی. 26 ارکان پنجاب کے ان کا مسئلہ سیریس ہو گیا ہے. وہ ملک احمد خان سپیکر جو ہے انہوں نے کہا جی میں ان کو ڈی سیٹ کرواؤں گا. وہ ریفرنس بھیج رہے ہیں, اور واقعی یہ فتنہ پارٹی ایسی ہے فتنہ پارٹی. تو ان کے لیے مسئلہ وہ سیریس ہو گیا ہے. بجائے یہ کہ معافی تلافی ہوتی, معافی کیا ہوتی. کل ہی تو وقاص اکرم نے پریس کانفرنس کی ہے کہ ہم نے ان کو جوتیاں مارنی تھیں. یہ معافی ہوتی ہے؟ معافی مانگنے کے لیے پریس کانفرنس کی ہے اور کہہ رہے جی کہ ہمیں جناب ان کو ہم نے تو نعرے بازی کی ہے, ہمیں ان کو جوتیاں مارنی چاہیے تھی. جوتیاں وقاص اکرم تجھے نہیں مارنی چاہیے؟ کاش یہ ایسے لوگ ہوتے. ٹھیک ہے سر جی, آگے آئیں جی. عمر ایوب نے پشاور آج اس کا کیس لگا ہوا پیش نہیں ہوا, آج اس نے جا کے پشاور ہائی کورٹ سے سٹے لے لی. اپنا تو یہ حال ہے. ٹھیک ہے نا, تو اپنے دامن میں بھی جھانکو نا, اپنے دامن میں بھی جھانکو. آپ کیا کر رہے ہیں سیاسی طور پہ؟ تو اس نے جناب لے لیے اور ادھر پیش نہیں ہوا اور ادھر چلا گیا وہ. اگلی خبر سر جی. یہ سٹاک ایکسچینج بڑھ گئی, اس کے اوپر میں تبصرہ نہیں کروں گی. جب عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوا تو سٹاک ایکسچینج 1 لاکھ کی بجائے 5 لاکھ پہ چلی جائے, ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. مین ہیڈ لائن جیو والے دے رہے تھے کہ سٹاک ایکسچینج ہی اوپر چلی گئی ہے. اور بھائی جب تک غریبوں کو مسئلہ حل نہیں نہ ہوگا ہم وہ نہیں کریں گے. آگے جی, گنڈا پوری. شرطیں لگ گئی ہیں سر جی, شرطیں لگ گئی ہیں کہ پہلے اسمبلی ٹوٹے گی یا عدم اعتماد آئے گا. گل نیڑے آ گئی ہے. مجھے ابھی کسی نے لسٹ بھیجی ہے کہ 4 MNA مسلم لیگ نون میں PTI کے شامل ہوئے ہیں. تو میں ابھی ان کے نام نہیں بتاتا, میں ابھی تصدیق کر لوں تو پھر ان کے نام بھی بتاؤں گا. جیسے کل آپ کو چودھری عثمان کا بتایا تھا نا, تو وہ میں نے جیو نیوز سے پہلے بتا دیا تھا. تو ابھی مجھے کہا ہے کسی نے نام لکھ کے بھیجے ہیں کہ جی 4 MNA مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے ہیں, لیکن میں وہ اپنے ذرائع سے مزید اس کی تصدیق, ڈبل تصدیق کی جاتی ہے نا ایسی چیزوں کی, تو وہ کر کے تو آپ کو پھر کہوں گا کہ لاکھ لاکھ مبارکہ. ٹھیک ہے, تو یہ جناب علی صورت حال ہے. آج کی یہ خبریں ہیں, اور کاش یہ پیٹرول وغیرہ کی قیمتیں یہ واپس لے سکیں. ٹھیک ہے, اور سوات آپریشن کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں, لیکن اس کے اوپر بڑی باتیں ہو چکی ہیں. وہ ظلم ہوا ہے,
ہر جگہ ہو رہا ہے. بجلی کرنٹ سے 14 بندے مار گئے ہیں یار 2 دنوں میں. اور گرمی کی لہر آئی ہوئی ہے بالکل. یہ چیزیں بھی ہیں. ہمارے پتہ ہے کیا پاکستان میں ایکسیڈنٹ سے ایوریج لوگوں نے نکالی ہے 100 بندہ روز مرتا ہے. اور بجلی کے کھمبوں سے کرنٹ لگنے سے گائے بھینسیں جانور اور انسان ہر برسات میں سینکڑوں لوگ مرتے ہیں. اور میں نے گورنمنٹ کو کہا تھا کہ آپ بے شک ہماری ڈیوٹی لگائیں. یہ جو کھمبے ہیں نا کھمبے ادھر میں دیکھ رہا ہوں یورپ امریکہ میں کھمبے میں نے سارے دیکھے. ان کو پینٹ ہوا ہوتا ہے 6 فٹ تک پینٹ کر لیتے ہیں. جب پینٹ ہو جائے نا تو جیسے پنکھے کے ڈنڈے کو پینٹ ہوتا ہے نا تو کرنٹ نہیں لگتا. تو اس طرح کرنٹ نہیں لگے گا. وہ پینٹ کرنے کے لیے بھی کوئی تیار نہیں ہے. میرا بڑا دل کرتا ہے کہ میں یہ NGO بنا کے پورے پاکستان کے کھمبے ہی پینٹ کروا دوں. اس طرح توجہ دیں جی سارے لوگ. ٹھیک ہے. تھینک یو. خدا حافظ.